बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाश न्यूज़ के साथ मैं हूं मल इफ्तिखार। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त साहब खैर आफियत से होंगे, मज़े में होंगे। बगैर किसी तमहीद के शुरुआत करते हैं शरफजल मरवत साहब के बयान से, जिसमें उन्होंने दो बयानात दिए हैं और दोनों बयानात का मुआजना मैं आप लोगों के सामने रखूंगा, उसको मैं डिस्क्राइब करूंगा और फिर कमेंट सेक्शन में आप लोगों ने बताना है कि कौन हक पर है, कौन सच पर है, कौन दुरुस्त कर रहा है और कौन गलत कर रहा है। क्या सियासी एक्टिविटी में इतना आगे जाना चाहिए, सियासी इंतकाम लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। शरफजल मरवत साहब ने एक बयान ये दिया है कि पंजाब की वजीर आला नवाज शरीफ की बेटी मरियम नवाज शरीफ ने मुझे कत्ल करने का कॉन्ट्रैक्ट दे दिया है। साथ साथ उन्होंने ये भी मेंशन कर दिया है कि पैसे उन्होंने दे दिए हैं और एक ऑडियो भी लीक हो गई है। शरफजल मरवत साहब का ये कहना था कि वो ऑडियो मुझ तक पहुंची है, मैं मजीद तहकीकात करूंगा और देखूंगा कि इसमें क्या क्या है और फिर अगली मैं कार्रवाई करूंगा। इसके साथ साथ शानदाना गुलजार के हवाले से अगर मैं बात करूं तो शानदाना गुलजार साहिबा को भी FIA ने बुला दिया है और अब लाहौर में वो पेश होगी, जवाबात देगी और जो इल्ज़ामात शानदाना गुलजार साहिबा ने मरियम नवाज शरीफ पे लगाए हैं वो भी पेश करेगी कि मरियम नवाज शरीफ ने क्या, कहाँ पर और कैसे किया है। इसके साथ साथ अगर मैं शरफजल मरवत साहब के दूसरे बयान के हवाले से कहूँ तो शरफजल मरवत जिस तरह के वो इलेक्शन से पहले थे, जिस तरह के वो कन्वेंशन करा करते थे और इसके साथ साथ जिस तरह के वो जलसे किया करते थे, अब उसमें इतनी पावर जो है वो दिखाई नहीं दे रही। हालांकि वो बयानात वगैरह देते हैं लेकिन आज का ये बयान का बिल्कुल मुख्तलिफ था और साथ ये कह रहे थे कि किसी भी पार्टी को सियासी इंतकाम नहीं लेना चाहिए, सबको मिलकर बैठकर काम करना चाहिए और इस पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए और पाकिस्तान की मैशियत को बेहतर बनाने के लिए काम करना चाहिए। तो ये दोनों बयानात थे, एक तरफ से पॉजिटिव मैसेज जा रहा था जबकि दूसरी तरफ से अचानक ये मैसेज आया कि भाई आपको तो कत्ल करने के हवाले से चालें चल रही है। तो क्या ऐसा होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, इसमें आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में बताना है। और अब तक जितना भी देखा कि जो भी इस मुल्क के लिए बोलता है, जो भी जमहूरियत की बात करता है, जो भी हक की बात करता है, जो भी सच की बात करता है, या तो उस पर मुकदमात बना लिए जाते हैं या उसको जेल में बंद कर दिया जाता है या उसको सफ़ा हस्ती से मिटा दिए जाते हैं या वो कत्ल हो जाते हैं। तो ये मुख्तलिफ चीज़ें हैं इस मुल्क में चलती है। लेकिन मैं इस पे यहाँ पर बताऊँगा कि जितना भी जुल्म होता है, जितना भी जबर होता है, तो वहाँ पर ची गवेरा जैसे लोग जो है वो निकलते हैं और जुल्म का इंतज़ाम जो है या आखिर मिट ही जाता है। इसके साथ साथ मैं अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो ज्यादती हुई, अब मैं सदर वाले इलेक्शन पे आऊँगा, बात करूँगा उस हवाले से, लेकिन इससे पहले मैं इलेक्शन कमीशन के इस रवैये के हवाले से भी बात करूँगा कि इलेक्शन कमीशन ने जिस तरह इलेक्शन से पहले निशान छीना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी, इनके जो साथी है इमरान खान के जो खिलाड़ी है इनके साथ जुल्म किया और अब मखसूस नशिस्तें भी छीनी। इसके बावजूद कि बैरिस्टर गौहर साहब, बैरिस्टर जफर अली साहब बड़े प्यार से पेश आते रहे, बड़े दलाइल देते रहे, बड़ी दरखास्तें देते रहे, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने एक न मानी और जो भी मखसूस नशिस्तें थी वो अदर पार्टीज़ को दी, जिससे पाकिस्तान का ये जो सदारती इंतखाबात थे ये भी काफ़ी अफेक्ट हुए और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के नामजद उम्मीदवार थे उसको भी इससे वोट काफ़ी कम पड़े। लेकिन अब भी बैरिस्टर जफर अली साहब का यही कहना है कि हम लोग कानूनी जंग लड़ेंगे, हम लोग अदालत के पास जाएंगे और हम लोग सुप्रीम कोर्ट के पास जाएंगे, हम लोग काजी से अपना इंसाफ लेंगे। जबकि इस पे महमूद अशरगज़ई साहब का कुछ अलग बयान आया है और उन्होंने ये कहा है कि हम लोग लेजिस्लेशन करने वाले हैं, हम लोग पार्लिमान को बनाने वाले हैं और इस पार्लियामेंट से ही कानून बनता है, तो हम लोग पार्लिमान के मसले को क्यों अदालत में लेकर जाएं और काजी साहब के पास लेकर जाएं। तो ये जितने भी मसले हैं ये इस पार्लिमान में हल होने चाहिए। लेकिन मेरे ख्याल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब तक इस बात की समझ नहीं आई, इस चीज़ की समझ नहीं आई कि मुल्क में कानून नाम की कोई चीज़ नहीं है। अगर कानून होता तो आप लोगों से निशान नहीं छीना जाता, अगर कानून होता तो आप लोगों को लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाती, अगर कानून होता तो इमरान खान के साथ इतना अनफेयर ट्रायल नहीं होता, अगर कानून होता तो इमरान खान के खिलाफ 48 घंटों में जो 21 गवागान है ये पेश न होते और इस तरह एकदम नाअहल और अहल ये लोग ना होते। लेकिन मुल्क में कानून ही नहीं है। आप लोगों ने अब अगर जंग लड़नी है तो पार्लिमान की जंग लड़नी है। महमूद अशरगज़ई साहब ने इस हवाले से बहुत ही अच्छा मशवरा जो है वो इनको दिया है और ये भी कहा है कि अब हम लोग मिलकर ही काम करेंगे। इसके साथ साथ जो आज का बड़ा मार्का था, एक तरफ आसिफ अली जरदारी साहब थे, दूसरी तरफ महमूद अशरगज़ई साहब थे।
ایک طرف مسلم لیگ نون تھی، پیپلز پارٹی تھی، MQM تھی اور دیگر جماعتیں تھی، جبکہ دوسری طرف سے سنی اتحاد کونسل تھی، پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگ تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ 2-3 اور لوگ تھے جنہوں نے محمود اچکزئی صاحب کو ووٹ دیا۔ ایک طرف کا جو پڑھنا ہے وہ اچھا خاصا باری تھا، جبکہ دوسری طرف سے پڑھنا کمزور تھا۔ وجہ یہ تھی کہ ایک طرف جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ فارم 45 فارم 47 ہمیں وہ نشستیں نہیں دی گی، ہمیں وہ سیٹیں نہیں دی گی، اور دوسرا مسئلہ یہ تھا کہ محمود اچکزئی صاحب نے بھی الیکشن کمیشن نے یہ درخواست دی تھی کہ جو پارلیمان ہے، جو اسمبلیاں ہے، وہ ابھی نامکمل ہے، یہ مکمل نہیں ہوئی، جب یہ مکمل ہو جائے تو پھر تب آپ جو الیکشن ہے صدارتی یہ کروائے، لیکن الیکشن کمیشن نے نہیں مانی۔ تو آصف علی زرداری صاحب جو ہے وہ جیت گئے ہیں، انہوں نے اچھے خاصے ووٹ لے لیے ہیں، اور تمام پارٹیوں کا انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا، اور مسلم لیگ نون کی طرف سے تو یہ بیان دیا گیا، بلکہ یہ تاثر گیا کہ اب مفاہمت کا بادشاہ جیت گیا ہے، سیاست کا بادشاہ جیت گیا ہے، جمہوریت کا بادشاہ جیت گیا ہے، اور اب آصف علی زرداری آ گئے ہیں تو یہ ملک کو ٹھیک کر دے گا، یہ ملک کو بیسٹ کر دے گا، اور اس سے ملک کو اچھا چلانے والا آپ کوئی ہے نہیں۔ اور یہ بیانیہ جو ہے یہ گھڑا جا رہا ہے کہ معاشی استحکام جو ہے وہ آ جائے گا، اس کے ساتھ ساتھ سیاسی استحکام جو کہ بہت ہی ضروری ہے وہ بھی آ جائے گا۔ لیکن اس میں میں نے آپ لوگوں کو پہلے بھی کہا کہ حامد میر صاحب جنہوں نے تجزیہ دیا اور یہ کہا کہ اب ملک میں سیاسی استحکام نہیں آئے گا، اب ملک میں نفرت اور زیادہ ہو جائے گی، انارکی جو ہے وہ اور زیادہ پھیل جائے گی، اور لڑائیاں جو ہے وہ اس سے بھی زیادہ ہو جائے گی، اور جو اسمبلی کے اندر جو حال ہے، جو احتجاج ہوتے ہیں، اور جیسے ہی نواز شریف آتا ہے یا شہباز شریف اسمبلی کے اندر موجود ہوتا ہے یا اسٹیج کے پاس وہ جاتے ہیں یا بات کرتے ہیں، تو سنی اتحاد کونسل کی طرف سے قیدی نمبر 804 کے نعرے لگتے ہیں اور ان کو چور چور کہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں اگر محمود اچکزئی صاحب کے حوالے سے بتاؤں تو محمود اچکزئی صاحب نے بیان دیا ہے، اور سب سے پہلے تو انہوں نے سنی اتحاد کونسل کا، پاکستان تحریک انصاف کا شکریہ ادا کیا، اور کہا کہ آپ لوگوں نے مجھ پہ اعتماد کیا، مجھے ووٹ دیا، خاص کر انہوں نے خیبر پختونخوا کے حوالے سے کہا کہ خیبر پختونخوا سے مجھے اچھے خاصے ووٹ دیے، لیکن انہوں نے گلہ کیا کہ مجھے اپنے صوبے سے کوئی ووٹ نہیں ملا، اور دکھ بھی ہوا، اور ظاہر ہے کہ جب دوسرے صوبے والے ووٹ دیں لیکن اپنے صوبے والے ووٹ وغیرہ نہ دیں تو دکھ ہوتا ہی ہے، اور دینا چاہیے تھا اپنے صوبے والوں کو، لوگوں کو دیکھنا چاہیے تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کچھ لوگ ایسے بھی تھے جنہوں نے کہا کہ ہمارا دل کر رہا ہے کہ ہم کسی اور کو ووٹ نہ دیں بلکہ آپ کو دیں، بظاہر تو ہم دوسری پارٹیوں والے ہیں لیکن ہمارا ووٹ جو ہے وہ آپ کو ہوگا، اور پھر بعد میں انہوں نے ان کا شکریہ بھی ادا کیا کہ واقعی کچھ لوگ ایسے تھے جنہوں نے ہمیں ووٹ دیا، اور ساتھ ساتھ وہ خوش بھی تھے اور کہہ رہے تھے کہ میں آصف علی زرداری صاحب کے پاس بھی گیا، ان کو میں نے مبارکباد دی، لیکن آصف علی زرداری صاحب موجود نہیں تھے، اور وہاں پر میں نے پیپلز پارٹی کے جو لوگ موجود تھے ان کا شکریہ بھی ادا کیا اور ان کو میں نے مبارکباد بھی پیش کی۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بیان دیا کہ جو نواز شریف ہے اب ان کو چاہیے کہ وہ ایسے لوگوں کو سامنے لے کر آئے، ایسے لوگوں کو وہ منتخب کرے جس سے سیاسی استحکام ملک میں پیدا ہو، جس میں اب سیاست جو ہے وہ اچھے طریقے سے جائے، اس ایوان کی عزت ہو، اس پارلیمنٹ کی عزت ہو۔ لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ چکے ہیں کہ اس پارلیمنٹ کی عزت تبھی آئے گی جب اس ایوان میں بیٹھنے والے صاف و شفاف لوگ ہوں گے، وہ لوگ ہوں گے جو عوام کی طرف سے چنے ہوئے ہوں گے، وہ لوگ ہوں گے جو فارم 45 والے ہوں گے، نہ کہ فارم 47 والے ہوں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ نواز شریف اب صبح کابینہ میں کون کون لے کر آتے ہیں، کیونکہ صبح اطاعت کے مطابق کابینہ بھی بنائی جائے گی اور نئی کابینہ بھی آئے گی، اور یہ کابینہ اب تک روکی اس لیے گئی تھی کہ یہ صدارت کا الیکشن جو ہے یہ ہو جائے، ایم کیو ایم جو ہے وہ ووٹ دے دے، لیکن مجھے اب ایسے لگ رہا ہے کہ ایم کیو ایم کو صبح کابینہ میں صرف ایک ہی سیٹ دی جائے گی، اس کے علاوہ کوئی بھی سیٹ نہیں دی جائے گی، جبکہ ایم کیو ایم کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے زرداری کا ساتھ تو دیا، پیپلز پارٹی کا ساتھ تو دیا، لیکن اگر پیپلز پارٹی نے وعدہ پورا نہ کیا، وفا ہمارے ساتھ نہ کی، تو ہم بھی اب ان کے دلدار نہیں ہوں گے۔ تو ایم کیو ایم کو ہمیشہ بچوں کی طرح ایک ٹافی دے کر، ایک چاکلیٹ دے کر راضی کر دیا جاتا ہے، اور ان سے یہ کہا جاتا ہے کہ اگلی بار پھر آپ کی بات مانیں گے، آپ کو سنیں گے، لیکن ہمیشہ ان کو الو ہی بنایا جاتا ہے، اور ان کے ساتھ اسی طرح کی زیادتی ہی ہوتی رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اب میں اگر اوورآل ملک کی سیاسی اسٹیبلٹی کے حوالے سے بات کروں تو ملک میں نہ ہی کوئی قانون پیش ہو سکتا ہے اور نہ ہی کوئی قرارداد جو ہے وہ پاس ہو سکتی ہے، چونکہ جب بھی کوئی بات کرتا ہے تو شور شرابہ تو ہوتا ہے، انسٹیبلٹی ہوتی ہے، اور ایوان میں کیونکہ پورے پاکستان کی، پوری دنیا کی نظر ہوتی ہے، اور ملک کا جو چہرہ ہے یہ اچھا نہیں لگتا ہے کہ باہر پازیٹیو امیج یہ یہاں سے نہیں جاتا ہے، اور پڑھے لکھے لوگ یہاں پر آتے ہیں، وہ لوگ آتے ہیں جو لیجسلیشن کرتے ہیں، ملک کی مستقبل کے بارے سوچتے ہیں، لیکن یہاں پر کچھ اور ہی ہوتا ہے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اور الیکشن کمیشن نے جو زیادتیاں کی ہے، جو ناجائز انہوں نے فیصلے کیے ہیں اور اختیارات سے انہوں نے تجاوز کیا ہے، اس کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے، اور فارم 47 والوں کو اس ایوان سے باہر ہونا چاہیے، تاکہ عوام نے جس کو ووٹ دیا،
جس کو سپورٹ کیا اور جس کو حق دیا وہ اس آئین کے اندر آئے، جو اس ایمان کے اندر آئے اور وہ بات کر سکے اور اچھے فیصلے کر سکے. تو یہی دعا ہے کہ ملک پاکستان چمکتا رہے، ملک پاکستان میں یہ لوگوں کے لیے آسانی ہو، یہ ہماری جو غریب عوام ہے یہ بہتر سے بہتر ہو، مشکلات کم سے کم ہو، اور مزید جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو آگاہ کرتا رہوں گا. دیکھتے رہیے لاج نیوز. تھینک یو. السلام.